अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, हमारी हुकूमत अपोजिशन पर तो नाराज़ होती है कि अपोजिशन तनकीद न करे, लेकिन बड़ी खबर आज आपके साथ ये शेयर कर रहा हूं कि अक़वाम मुत्तहिदा ने भी हुकूमत को खबरदार कर दिया है, हमारी हुकूमत को, पाकिस्तान को, कि पाकिस्तान की हुकूमत के जो इक़दामात हैं मौजूदा हालात में इस आलमी वबा के पेश नज़र वो नाकाफ़ी हैं। हुकूमत को इक़दामात मज़ीद सख्त करने होंगे, नहीं तो पाकिस्तान जो है इस आलमी वबा के सबसे ज़्यादा मुतासिर ममालिक में शामिल होगा और पाकिस्तान को जो है माशी बहरान का फ्यूचर में सख्त तरीन सामना करना पड़ेगा। ये अक़वाम मुत्तहिदा ने रिपोर्ट जारी की है। अक़वाम मुत्तहिदा में ये आज एक्सप्रेस ट्रिब्यून में ख़बर छपी है और उसमें ये बताया गया है कि अक़वाम मुत्तहिदा में एक कॉन्फ्रेंस हुई है। जो तरक्की पजीर ममालिक हैं अक़वाम मुत्तहिदा की लिस्ट में, उन ममालिक की तिजारत और बरामदात और मौजूदा जो उनकी माशी हालात हैं या मौजूदा जो वबा फैली हुई है, उनकी तरक्की जो है, तिजारत और तरक्की, इसके मौजू पर कॉन्फ्रेंस हुई है और उस कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान के हालात का भी जायज़ा लिया गया है। आलमी तौर पर जो 170 तरक्की पजीर ममालिक हैं उनका भी जायज़ा लिया गया है, उनकी तिजारत का, बरामदात का और तरक्की का। और उसमें जनूबी अफ्रीका के ममालिक, अर्जेंटाइन और पाकिस्तान, इनको सर फहरस्त रखा गया है कि इनको अलार्मिंग सिचुएशन बताई गई है इनके हवाले से और इनको वार्निंग दी गई है अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से। मैं ख़बर पढ़कर सुनाता हूँ आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हुकूमत क्या कर रही है। अपोजिशन पर तो हुकूमत गुस्सा कर रही है, शहबाज शरीफ पर, बिलावल भुट्टो पर, मौलाना फजल रहमान पर, कि ये खामखा तनकीद कर रहे हैं, सियासत चमका रहे हैं। मैं भी हुकूमत का नकाद हूँ। हम तो अपोजिशन के नकाद नहीं होते, ज़ाहिर है ज़िम्मेदारी हुकूमत की बनती है, अपोजिशन की इतनी नहीं होती, वसाइल हुकूमत के पास होते हैं। तो हुकूमत पर तनकीद इसलिए हम करते हैं, अपोजिशन भी करती है, क्योंकि ज़िम्मेदारी हुकूमत की बनती है और अगर हुकूमत ज़िम्मेदारी अपनी पूरी नहीं करेगी तो ज़ाहिर है तनकीद का निशाना बनेगी। लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा का तो कोई पार्टी तो है ही नहीं अक़वाम मुत्तहिदा। उन्होंने भी अलार्मिंग सिचुएशन बताई है और वार्निंग दी है पाकिस्तान को कि इक़दामात सख्त करने होंगे। ख़बर ये है, इसमें मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ और उसके बाद आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा ने पाकिस्तान को ख़बरदार किया है और कहा है कि पाकिस्तान इस आलमी वबा से सबसे ज़्यादा मुतासर ममालिक में शामिल होगा और हुकूमती इक़दामात को जो है नाकाफ़ी करार देकर हुकूमत को मज़ीद सख्त इक़दामात करने का कहा गया है। और ये भी कहा गया है कि अगर हुकूमत ने सख्त इक़दामात नहीं किए और इसी तरह ये वबा फैलती रही और मईशत जो है तबाह होती रही, या जो सिक्का है वो अगर गिरता रहा, उसका वैल्यू गिरता रहा, तो ये पाकिस्तान को मुश्किल तरीन माशी हालात का सामना भी करना पड़ेगा। ये जनेवा में जो है कॉन्फ्रेंस हुई है अक़वाम मुत्तहिदा के तहत और इस कॉन्फ्रेंस में 170 ममालिक का जायज़ा लिया गया और उनके लिए तशवीश का इज़हार किया गया है। ख़ास तौर पर जनूबी अफ्रीका के ममालिक, अर्जेंटाइन और पाकिस्तान, इनको ज़्यादा इनके लिए तशवीश का इज़हार ज़्यादा किया गया है कि पाकिस्तान के, अर्जेंटाइन के, जनूबी अफ्रीका के ममालिक के हालात जो हैं, मौजूदा हालात जो हैं, आलमी वबा के असरात इनमें बहुत ज़्यादा पड़ रहे हैं और इनकी माशी हालत भी बेहतर नहीं है और इक़दामात भी उस तरह नहीं किए जा रहे जिस तरह करने चाहिए। तो कॉन्फ्रेंस में तरक्की पजीर ममालिक के माशी हालात का जायज़ा लिया गया और पाकिस्तान के हालात पर भी तशवीश का इज़हार किया गया और पाकिस्तान को ख़बरदार किया गया कि पाकिस्तान आलमी वबा से निमटने के लिए, आलमी वबा से मुतासर होने वाले, सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाले ममालिक में शामिल होगा। पाकिस्तान को माशी मुश्किलात का भी सामना करना पड़ेगा। ऐसे में पाकिस्तान की हुकूमत को सख्त इक़दामात करने होंगे, मौजूदा इक़दामात नाकाफ़ी हैं। कॉन्फ्रेंस में जनूबी अफ्रीका के ममालिक की भी ऐसी ही कुछ हालत बताई गई है और उनको भी इस तरह की ही वार्निंग दी गई है
اور دنیا کے 170 ترقی پذیر ممالک کی معاشی حالات کے لیے کہا گیا ہے کہ ان کو بھی معاشی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ عالمی اداروں کو جو تمام عالمی ادارے ہیں اقوام متحدہ کے تحت یا اس کے ساتھ جو ریلیٹڈ ہیں، IMF ہے، ورلڈ بینک ہے، مختلف ایشین بینک ہے، ان تمام عالمی اداروں کو پہلے سے ہی خبردار کیا گیا ہے کہ یہ جو 170 ترقی پذیر ممالک ہیں جن میں پاکستان اور ارجنٹائن بھی سر فہرست ہیں، ان کے لیے ایڈوانس انتظامات کیے جائیں۔ تو یہ بھی کہا گیا ہے کہ اقوام متحدہ نے یہ بھی کہا ہے کہ ان ترقی پذیر ممالک کو تقریباً $2.5 ٹریلین کے پیکیج کی ضرورت پڑے گی، یعنی پڑ رہی ہے، ابھی اس وقت ضرورت ہے، جو حالات چل رہے ہیں اس سے 2.5 یعنی 2 سے 3 کے درمیان کہا ہے تقریباً $2.5 ٹریلین ان کی بحالی کے لیے یا ان کی امداد اور ریلیف اور ہیلپ کے لیے جو ہیں چاہیے ہوں گے۔ اس کا ایڈوانس میں انتظام کیا جانا چاہیے، یہ عالمی اداروں کو اقوام متحدہ نے مشورہ دیا ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ $500 ملین جو ہے وہ ایمرجنسی کے لیے رکھے جائیں، $1 ٹریلین جو ہے وہ ہیلتھ کے لیے رکھا جائے، اور $1 ٹریلین جو ہے لوگوں کی امداد کے لیے رکھا جائے۔ یہ اقوام متحدہ نے عالمی اداروں کو کہا ہے۔ اور ایشیائی ممالک کی مارکیٹ، یہ کہا ہے کہ جو ایشیائی ممالک ہیں ان کی مارکیٹ جو ہے وہ سخت بحران کا شکار ہے، کرنسی کا ویلیو بھی تیزی سے گر رہا ہے، قیمتیں تیزی سے گر رہی ہیں، جس کی وجہ سے مشکلات بڑھ گئی ہے ان ممالک کی، ایشیائی ممالک کی۔ اور ایشیائی مارکیٹ جو ہے 2008 کے بعد سب سے زیادہ اس موجودہ عالمی وبا کی وجہ سے متاثر ہوئی ہے اور بحران کا شکار ہوئی ہے۔ اس لیے اب ان ممالک کے حوالے سے عالمی اداروں کو اب کہا ہے کہ افریقی ممالک جو ہیں ان پر نظر رکھی جائے، پاکستان پر نظر رکھی جائے، ارجنٹائن پر نظر رکھی جائے، اور ان کی معاشی مشکلات ان کی بڑھ رہی ہیں تیزی کے ساتھ، حکومتیں بھی ان کے اقدامات نہیں کر رہیں، تو حکومت کو بہرحال عالمی اداروں کو بھی خبردار کیا ہے، اور ان حکومتوں کو بھی جن میں پاکستان سر فہرست ہے۔ میرا آج کا مقصد یہ تھا پروگرام کرنے کا کہ حکومت، وزیر اعظم عمران خان اپنے طور پر تو اقدامات جو ان کو سمجھ میں آ رہے ہوتے ہیں تو وہ کر رہے ہوتے ہیں، اپوزیشن کے ساتھ اپوزیشن کی تجاویز ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، اپوزیشن کا کوئی ان کے ساتھ مل بیٹھ کر قومی پالیسی بنانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ گزشتہ روز بھی وزیر اعظم نے خطاب کیا اور اس خطاب میں بھی کوئی قومی پالیسی نہیں دی تھی۔ آج فردوس عاشق اعوان کی پریس کانفرنس بھی میں سن رہا تھا، تو وہ یہ سمجھ رہی ہیں، کہہ رہی ہیں کہ شہباز شریف کے پاس، اپوزیشن لیڈر ہیں ظاہر شہباز شریف، ان کے پاس کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے، اس لیے وہ تنقید کر رہے ہیں حکومت پر۔ یہ تو چلے آپ سمجھ رہے ہیں، لیکن اقوام متحدہ کو کس نے کہ شہباز شریف نے تو نہیں کہا نا اقوام متحدہ کو کہ آپ یہ رپورٹ جاری کریں اور تشویش کا اظہار کریں پاکستان کے حالات پر یا حکومتی اقدامات پر عدم اطمینان کا اظہار کریں۔ یہ شہباز شریف یا بلاول بھٹو زرداری تو اقوام متحدہ میں درخواست نہیں دے کر آئے، اقوام متحدہ آپ کے حالات دیکھ رہا ہے، ان کے لوگ یہاں پر موجود ہیں، ان کو پل پل کی رپورٹ جو ہے پاکستان کے حالات کی، موجودہ عالمی جو وبا پھیلی ہوئی ہے، جس طرح کی تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے، یا جس طرح کے حکومتیں، صوبائی حکومتیں ہوں یا خاص طور پر مرکزی حکومت جو ہے PTI کی، وہ جو اقدامات کر رہی ہے، تو وہ سب ان کے پاس رپورٹ جا رہی ہوتی ہے۔ اقوام متحدہ نے کوئی ہوا میں تیر نہیں مارا، آپ نے ظاہر ہے اقوام متحدہ میں ہی جانا ہوتا ہے، عالمی اداروں سے ہی فنڈ لینے ہوتے ہیں، عالمی مالیاتی جو ادارے ہیں IMF، ایشین بینک، ورلڈ بینک، اور یہ جو ادارے ہیں ان سے ہی آپ نے مدد لینی ہوتی ہے۔ تو اقوام متحدہ نے انہی اداروں کو کہا ہے کہ بھیا یہ اقدامات ان کے لچھن اچھے نہیں نظر آ رہے، پاکستان کے بھی، ارجنٹائن کے بھی، افریقی ممالک کے بھی، تو ان پر جو ترقی پذیر ممالک ہیں 170 کی لسٹ ہے کہ ان پر نظر بھی رکھی جائے، اور ان کے حالات بگڑتے جا رہے ہیں تیزی کے ساتھ، اور پاکستان جو ہے اقدامات بھی نہیں کر رہا اور ان کے حالات بھی بگڑ رہے ہیں۔ تو آنے والے دنوں میں سخت ترین معاشی مشکلات بھی درپیش ہوں گے پاکستان کو، اور پاکستان اس عالمی وبا سے جو سب سے زیادہ متاثر ممالک ہوں گے
ان میں بھی شامل ہوگا. اسی لیے عالمی اداروں کو بھی وارننگ دی گئی ہے کہ ان کے لیے احتیاطی تدابیر، ایڈوانس جو اقدامات ہیں وہ بھی کیے جائیں، اور ان حکومتوں کو بھی خبردار کیا گیا ہے کہ وہ اپنے لچھن بھی بہتر کریں اور اپنے اقدامات جو ہیں وہ سخت کریں. جس طرح وزیر اعظم پر تنقید ہو رہی ہے یہاں پر کہ وزیر اعظم لائٹ لے رہے ہیں، لاک ڈاؤن سے بھی انکار کر رہے ہیں. ISPR بھی کہتا ہے کہ لاک ڈاؤن کریں، صوبائی حکومتیں ریکویسٹ کر رہی ہیں لاک ڈاؤن کریں، اپوزیشن کہتی ہے لاک ڈاؤن کریں، میڈیا کہہ رہا ہے لاک ڈاؤن کریں. کسی کی بات وزیر اعظم نہیں مان رہے، اور وزیر اعظم مطمئن ہے اپنے اقدامات سے. وزیر اعظم سمجھ رہے ہیں کہ جو میں سمجھ رہا ہوں، سوچ رہا ہوں، کہہ رہا ہوں یا کر رہا ہوں وہی درست ہے. لیکن اقوام متحدہ کہہ رہا ہے کہ یہ اقدامات ناکافی ہیں. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.